نیٹو کو اس وقت درپیش ایک نیا چیلنج یہ ہے کہ رکن ملک ترکی روس سے میزائل دفاعی نظام خرید رہا ہے، جس کے بعد امریکہ نے ترکی کو F-35 فائٹر جیٹس کی فروخت روکنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ صورتحال نیٹو کی کارکردگی کو کیسے متاثر کر سکتی ہے، اس بارے میں ہم آج بات کریں گے امریکی محکمہ خارجہ کے لیے وائس آف امریکہ کی نمائندہ سنڈی سین سے۔ سنڈی، تھینک یو ویری مچ فار کمنگ ٹو آر اسٹوڈیو ٹوڈے۔ فرسٹ آف آل، ہاؤ ڈڈ امریکہ اینڈ ترکی گیٹ ٹو دس پوائنٹ ویئر اے نیٹو ایلائی از بائنگ ویپنز فرام رشیا؟ Well, that's an excellent question, and that's what many people in Congress and the Defense Department and the State Department are all asking. And it comes at a time of a downturn in U.S.-Turkish relations, which I guess one could say started worsening around the time of the Turkish attempted coup in 2016. And there's some lingering suspicions that Turkey has that perhaps the U.S. was even behind it or involved in it, of course, what U.S. officials deny. But there's been a downturn. The U.S. and Turkey have been at odds in Syria over policy. The Turks don't like U.S. support for Kurds. And at the same time, we have seen Turkey and Russia getting closer and closer, and the President Erdogan and Russian President Putin meeting time after time and discussing cooperation. So that's sort of how we find ourselves, where Washington is struggling to figure out why would Turkey want to buy a missile defense system that would put its own F-35 fighter jets, could pose a threat to right. them. Right. سو جہاں تک یہ وجوہات کا ان وجوہات کا تعلق ہے کہ کیوں ایک ایسے مقام پہ امریکہ اور ترکی پہنچ گئے ہیں کہ آج ایک نیٹو ایلائی ترکی جو ہے وہ روس سے ہتھیار خرید رہا ہے، تو اس کی دو بڑی وجوہات ہیں۔ ایک تو یہ کہ ترکی اور امریکہ کے تعلقات پچھلے کچھ عرصے سے، کچھ سالوں سے تناؤ کا شکار ہیں، اور اس کی ایک بڑی وجہ تو جو ٹرننگ پوائنٹ ہم کہہ سکتے ہیں وہ دیکھا گیا 2016 میں جو ترکی میں ناکام بغاوت ہوئی، اس کے بارے میں ترکی میں یہ خدشات بھی پائے جاتے ہیں کہ اس کے پیچھے شاید امریکہ کا ہاتھ تھا، امریکہ اس طرح کے الزامات کو مسترد کرتا ہے۔ اور دوسری چیز جو ہم نے دیکھی ہے وہ ان کچھ سالوں میں، ایک تو کرد جنگجوؤں کا بھی ایشو تھا کیونکہ شام میں امریکہ نے کردوں کو ہتھیار فراہم کیے داعش کے خلاف لڑنے کے لیے، اور یہ ایک ایسی پالیسی تھی جس سے ترکی سخت نالاں تھا۔ اس کے علاوہ پھر روس اور ترکی کے درمیان کوآپریشن پچھلے کچھ سالوں سے بڑا ہے، صدر اردوان اور صدر پوٹن کے درمیان تعلقات بہت اچھے ہوئے ہیں، دونوں نے کئی ملاقاتیں کی ہیں اور تعاون کے بارے میں آپس میں بہت زیادہ اس کو تعاون کو بڑھانے کی کوششیں کی ہیں۔ تو اس وجہ سے واشنگٹن میں بھی یہ سوال جو ہے اس پہ بہت غور کیا جا رہا ہے کہ ایسی سچویشن کیسے پیدا ہو گئی کہ دو نیٹو ایلائز آپس میں ہی ایک دوسرے سے دور ہو رہے ہیں اور روس کے ساتھ ایک ایلائی قریب ہو رہا ہے۔ What does this mean for the future of this alliance? Are members worried that this could weaken NATO? Yes, and I posed this question at the State Department briefing on Tuesday to Deputy Secretary Paladino, and he did stress that that Turkey is a key NATO ally and partner, and NATO foreign ministers are in Washington, and there may be some talks between Secretary of State Pompeo and the Turkish foreign minister. U.S. officials are very concerned, and especially foreign policy experts are saying this could actually question the whole U.S.-Turkish alliance going forward, because if Turkey cannot be trusted and if Turkey will not defer to U.S. and NATO concerns, very real concerns about exposing this very sensitive and the most advanced U.S. fighter jet technology to Russia. And if Turkey is not willing to defer to U.S. and NATO concerns, then people are thinking, okay, going forward, we have, you know, the U.S. bases in Turkey. We are relying on using this airspace. And the NATO command center is also in Turkey. Yes, exactly. So this is a very, very serious issue. Turkey is so far saying, no, we're going to go ahead with this. Right. And if the U.S., ironically, if the U.S. cancels the F-35, then that might push Turkey even further into Russia's arms. So it's a difficult issue. اور رائٹ، سو کافی مختلف اس کے کہہ لیجیے کئی پیچیدہ پہلو ہیں اس صورتحال کے، کیونکہ اگر دو نیٹو ایلائز کے درمیان اس طرح سے خلیج پیدا ہو رہی ہے تو اس کے بہت سے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ سنڈی سین نے بتایا کہ انہوں نے امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان سے بھی اسی بارے میں سوال کیا، تو انہوں نے کہا کہ ترکی اب بھی امریکہ کا ایک اہم پارٹنر ہے، لیکن اور اس بات کا بھی امکان ہے کہ سیکرٹری پومپیو جو ہیں امریکہ کے وزیر خارجہ، وہ ترکی کے وزیر خارجہ سے اسی معاملے پہ ممکن ہے کہ واشنگٹن میں آج کل میں بات چیت بھی کریں۔ لیکن ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ ایک تو نہ صرف امریکیوں کو تشویش ہے اس بارے میں، بلکہ اس سے امریکہ اور ترکی کے درمیان جو اتحاد ہے اس پہ بھی ایک سوالیہ نشان کھڑا ہو سکتا ہے۔ اور ایک بڑا خطرہ یہ بھی ہے کہ اگر
F-35 فائٹر جیٹس ترکی کو دے دیے جاتے ہیں تو ممکن ہے کہ وہ ٹیکنالوجی جو ہے اس تک روس کو بھی رسائی حاصل ہو جائے، جو ایک تشویشناک امر ہوگا واشنگٹن کے لیے. اور اس کے علاوہ یہ کہ اگر یہ ڈیل کینسل ہو جاتا ہے، ابھی تو معطل ہوا ہوا ہے، لیکن اگر امریکہ اور ترکی کے درمیان F-35 فائٹر جیٹس کی سیل کا ڈیل ختم ہو جاتا ہے تو اس سے ممکن ہے کہ ترکی جو ہے وہ مزید روس کے قریب ہو جائے. سنی سین، تھینک یو ویری مچ فار کمنگ ٹو آر اسٹوڈیو ٹوڈے اینڈ بریکنگ دس ڈاؤن فار اس. My pleasure.